سیدنا لکمان کی جو شخصیت ہے ہمارے معاشرے کے اندر شاید ان کے نام کے ساتھ حکیم کا لفظ استعمال ہوا اور ہمارے یہاں پہ حکیم شاید ایسے شخص کو کہتے ہیں جو کہ جڑی بوٹیوں سے علاج کرتا ہے جو کہ اس طرح میڈیکل میڈیسنز وغیرہ بناتا ہے جڑی بوٹیوں سے تو ہم نے شاید سیدنا لکمان کو اسی طرف مختلف نسخوں کے ساتھ منصوب کیا اور طرح طرح کے جتنے بھی نسخے ہیں ان کو سیدنا لکمان کی طرف منصوب کیا جاتا ہے اور پھر آج کل سوشل میڈیا پہ بشمال اس دیکھنے کو ملتی ہے کہ جی سید نے کی یہ دس باتیں تیس باتیں اس طرح کی مختلف باتیں ان سے منسوخ کی جاتی ہیں جن کا کوئی ایسا ان کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا یہاں تک کہ بہت ساری فحاشی پہ مبنی باتیں جو ہے بڑے بکواسیات جو ہوتی ہیں وہ سیدمان کی طرف منسوخ کی جاتی ہیں تو یہ شاید ہماری جہالت ہے اس کو کہیں کہ ہمیں پتہ نہیں کہ سید الرکمان کون ہے اور آج ہم یہ کوشش کریں گے یہ جاننے کے لیے کہ تفاصل کے اندر اسے لقمان کی شخصیت کے بارے میں کیا فرمایا گیا ہے احادیث کے اندر کیا ہے اور پھر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا کہ انہوں نے اپنے بچوں کو جو نصیحت کی تھی اس کے بارے میں جو قرآن کریم میں ارشاد ہے اس کو سمجھیں گے ہم اس کے تین پارٹس میں یہ نہیں ہوگا پہلے پارٹ میں یہ دیکھیں گے کہ تفاثیر کے کی اندر کیا ہوا پھر ہم دیکھیں گے کہ احادیث میں کہاں کہاں ذکر ہوا پھر ہم انشاءاللہ شاء اللہ قرآن پاک کی طرف جائیں گے جہاں جہاں پہ یہ نصیحتیں اللہ سمانہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں تفاصیر کے اندر سب سے پہلے سیرت ابن حشام کے اندر سوید من سامت سے ایک واقعہ ان کے بیان کیا جاتا ہے ان کی طرف منصوب کیا جاتا ہے کہ جب مکہ میں لوگ حج کرنے آتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آتے تھے مختلف گروپوں کے پاس آتے تھے اور انہیں اللہ کا جو دین ہے ان تک پہنچاتے تھے ان کو دعوت پیش کرتے تھے اسی طرح جب وہ اس گروپ کے پاس گئے تو اس کے اندر سویر من سامت بھی موجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو دعوت دی تو سوید من سامت کے پاس کتاب تھی جس میں کچھ باتیں سیدنا لکمان متعلق لکھی ہوئی تھی رکمان کے ان کی وہ باتیں اس کے لکھی ہوئی تھی کے, کے جو تھے تو انہوں نے اسی طرح کی باتیں لکھی ہیں تو نے کہ ہاں میرے سامنے پیش کر اس کلام کو جب انہوں نے پیش کیا تو رسول اللہ وسلم نے فرمایا ہاں یہ بڑی بہت اچھی باتیں لکھی ہیں میرے پاس ایک کلام ہے جو اس سے بھی بہتر ہے رسول اللہ وسلم نے قرآن پاک کی آیات تلاوت کی اور سوائے, سوائے کہا کہ بے شک یہ کلام جو ہے اس کلام سے بہت بہتر ہے اسی طرح بعض مفسرین کے نزدیک جو ہے سیدنا لقمان جو ہے وہ قوم آد میں سے تھے اور جب قوم آد نے یمن کو فتح کیا تو یہ یمن کے بادشاہ بن گئے اسی طرح ابن عباس کا قول ہے سیدنا ابن عباس کا کہ جو لقمان تھے وہ حبشی غلام تھے اور سیدنا جابر کا قول ہے کہ جو سیدنا لقمان ہیں وہ نوبا کے رہنے والے تھے یہ نوبا جو ہے یہ سوڈان کے پاس کا علاقہ ہے جو مصر میں موجود ہے یہ شہر چھوٹا سا شہر تھا اور اسی طرح جو سیدنا ہے سعید ان کے نزدیک یہ ایک سیاح فام مسجد تینوں ایک ہی بات ہے سیاہ فام مسجد یعنی کہ ہپشی تھے اور مسر وہ علاقہ یعنی نوبا وہ علاقہ ہے جو کہ سوڈان کے ساتھ مصر کا وہ علاقہ موجود ہے مصر کا تو یہ اسی طرح تینوں ایک ہی بات ہے کہ مصری تھے سیاہ فام تھے اور ہپشی تھے اسی طرح ابن کثیر کے اندر ایک واقعہ جو ہے وہ سیدنا لقمان کی طرف منسوخ کیا جاتا ہے اور فرماتے ہیں کہ سیدنا لقمان جو حبشی غلام تھے اور ان کے بادشاہ نے ان کے جو مانر تھا مالک تھا بادشاہ نے سوری جو ان کا مالک تھا اس نے ان سے کہا کہ اے میرے لیے بکری کو ذبح کرو اور جب انہوں نے بکری ذبح کی تو کہا کہ اس کا جو سب سے نفیس اور سب سے اچھا جو گوشت ہے نا وہ میرے سامنے پیش کرو تو لقمان نے دل اور زبان ان کے آگے پیش کر چند دن ذبح کرو انہوں نے پھر بکری ذبح کی اور کہا جو اب سب سے خبیص اور سب سے جو برا گوشت کا ٹکڑا ہے نا وہ میرے سامنے پیش کرو تو سیدمان نے پھر زبان اور جو ان کا دل کا دل اور زبان کا ان کے سامنے پیش کر دیا تو مالک نے کہا یہ جب میں نے تمہیں کہا تھا سب سے نفیس اور اچھا ہے گوشت کے ٹکڑے پیش کرو پھر بھی تم نے اور دل پیش کیا اور جب میں نے کہا کہ اور جو سب سے اور سب سے گوشت کا ٹکڑا پیش کرو پھر بھی زبان اور دل ہی پیش کیا تو سیدنا رحمان نے کہا کہ اگر یہ دل اور زبان اور دل جو ہے یہ اگر اچھے ہیں تو جسم کے سب سے بہترین حصے ہیں اور اگر یہ زبان اور یہ دل جو ہے اگر سب صحیح نہیں ہے بدترین برے ہیں تو یہ جسم کا بدترین حصہ ہے اسی طرح بعض مفسرین کے نزدیک جو سیدنا لکمان تھے یہ بنی اسرائیل کے جو ایک قاضی تھے یعنی کہ وہاں پہ موجود جج تھے اچھا ہم اب دیکھتے ہیں کہ حادیث کے اندر کن کن حادیث کے اندر سیدنا لکمان علیہ السلام کا ذکر آیا تو سب سے پہلے مسند احمد کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حکیم لقمان کہا کرتے تھے کہ اگر کوئی چیز تم اللہ کے سپرد کرتے ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں اسی طرح امام مالک سے ایک حدیث ہے لیکن یہ ضعیف حدیث ہے کیونکہ امام مالک نے اس کا ریفرنس بیان نہیں کیا, کیا بلکہ یہ کہا کہ مجھ تک یہ بات پہنچی ہے لیکن وہ حدیث کچھ اس طرح ہے کہ جب سجن لقمان سے پوچھا گیا کہ آپ آج اس مقام پہ ہیں اس مقام پہ کن باتوں نے آپ کو یہاں تک پہنچایا وہ کون سے عمل ہیں جنہوں نے آپ کو اس مقام تک پہنچایا تو انہوں نے جواب دیا کہ راست گوئی امانت کی ادائیگی اور فضول باتوں سے بچنا یہ تین عملوں کا انہوں نے ذکر کیا اسی طرح مصدر خاکم کی ایک حدیث ہے کہ سید لقمان نے اپنے بچوں کو نصیحت کی تھی کہ بتقلف کنات سے بچو کیونکہ یہ رات کو خوف اور دن کو ذلت کا باعث بنتی ہے اسی طرح مصدق حاکم کی ایک اور حدیث ہے کہ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ کہتے تھے کہ سیدنا لقمان جو ہے وہ سیدنا دعود علیہ السلام کے ساتھ موجود تھے نہیں کہ وہ اسی دور کے اندر موجود تھے اسی طرح مصدق حاکم کی ایک حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین حبشی لوگ لوگوں سے افضل ہیں بہتر ہیں ایک سیدنا لقمان سیدنا بلال اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ غلام تو یہ حدیثیں ہیں جن کے اندر سیدہ لقمان کا ذکر ہوا اور ایک بات تو واضح ہے کیونکہ قرآن میں بھی ان کی شخصیت کے بارے میں کچھ خاص ایکسپلین نہیں کیا گیا اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حادیث میں صحابہ اکرام نے بھی ان کو اتنا خاص کھل کے بیان نہیں فرمایا تو یہ بات تو واضح ہے کہ اس وقت کے لوگوں کے اندر ایک فیمس شخصیت تھی لوگ ان کو جانتے تھے یعنی کہ لوگ اپنے شعروں کے اندر ان کا ان کا جو ہے نا وہ ذکر کیا کرتے تھے ان کے قوال زرعی تھے اس طرح کی ان کی حکمت کی جو باتیں تھیں وہ لوگوں میں موجود تھی کہ ایسی کوئی شخصیت نہیں تھی کہ وہ بالکل ایک نئی شخصیت تھی اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان کا ارشاد کیا فرمایا تاکہ وہ لوگوں میں حکیم کے طور پہ حکمت والی نہیں دوسرا وہ میڈیسن والا حکیم نہیں بلکہ حکمت والی شخصیت کے نام سے نون تھے اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد ان کے لیے ارشاد فرمایا ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سیدنا لقمان کے بارے میں کیا ارشاد کیا وہ نصیحتیں تھے جو انہوں نے اپنے بچوں کو کی تھی بیٹوں کو کی تھی ان کو کہہ اللہ مال اللہ پاک نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا سورت القمان کے اندر آیت نمبر ٹویلو سے آن ورڈ ہے اس کو ورڈ ٹو ورڈ بیان نہیں کر رہے صرف ان کا خلاصہ بیان کریں گے الشیطان الرجیم بسم اللہ رحمان سب سے پہلی نصیحت ہے سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے کی کی حکمت گواہی دی کہ وہ حکیم تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو حکمت فرمائی یعنی کہ مکہ کو کہ جو شخص آپ مشہور ہے جس کی حکمت کو لے کے آپ اس کی حکیم حکمت کے متعلق آپ اپنے شعروں میں شاعری کرتے ہیں آپ ان کی والی ان کی باتوں کو بیان کرتے تو واقعی وہ حکیم تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو حکمت عطا فرمائی تھی حکمت وہ والی حکمت نہیں ہے جو کہ

یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سے سے زمین تک اگر تم گناہوں سے بھر دو گے تو اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہیں گے معاف فرما دیں گے لیکن اگر کسی شخص نے شرک کیا اور وہ اس حالت میں مرا کہ اس نے توبہ نہیں کی تو اس کے اوپر جنت حرام کر دی جائے گی وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا اتنا بڑا جرم ہے اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے پھر دوسری رسیحت کی کہ اپنے والدین کے ساتھ شکر گزاری کی روش رکھنا اور اگر وہ تمہیں کہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے تو پھر ان کا کہنا ماننا دنیا کے معاملات میں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے چلنا یعنی کہ والدین کے ساتھ طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دوسرے مقامات پر ارشاد فرمایا بنی اسرائیل میں بھی کہ اپنے والدین کو اف تک نہ کہو یعنی کہ اتنی ہی کہ ان کے آگے آپ نے اپنا سر نہیں اٹھانا جو وہ کہیں گے کہ آپ نے اس کی بات کو سرخم تسلیم کرنا ہے ماننا ان کو اف تک نہیں کہنا لیکن اگر وہ ایسا کچھ عمل کہیں گے جو شریعت کے مخالفت میں ہوگا جیسے کہ بہت ساری بچیاں جو وہ جب دین کا سمجھ بوجھ رکھنے لگ جاتی ہیں دین کی طرف ان کی رغبت ہوتی ہے تو وہ پڑھنا شروع, شروع کر کے تو, جو جو تو گھر والے کہتے ہیں ماں کہتی ہے میں دودھ نہیں بخشوں کی اس طرح کی جو چیزیں ہیں تو یہ ایسے معاملات میں جو شریعت میں ہے تو اس وقت آپ نے ان کی اطاعت نہیں کرنی باقی دنیا کے معاملات میں جو دنیاوی طور پہ ان کو آپ نے ایسن طریقے سے حسن سلوک کا معاملہ ان کے ساتھ جاری ہے اور ان کو اُف تک نہیں کہنا ان کی ہر بات کو ماننا ہے جو دنیاوی معاملات ہیں پھر جو تیسری نصیحت کی کہ اگر تم چھوٹی سے چھوٹی برائی یا چھوٹی سے جنری نیکی کرو گے وہ رائی کے دانے کے برابر ہو یا چٹان کے برابر ہو وہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمہیں پہنچ جائے گی اور یعنی قیامت کے میم تمہارے سامنے پیش کی جائے گی جو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ باریک بین اور خبردار ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے آپ کوئی چیز پوشیدہ نہیں کر سکتے کبھی اپنے دل کے اندر یہ بہم گماں نہ رکھنا کہ تو آپ نے کوئی نیکی کی کوئی اچھائی کی تو اس کا آپ کو بدلہ نہیں ملے گا یا اسی طرح آپ نے کوئی برائی کی جو چھوٹی ہو یا بڑی ہو تو آپ اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ رکھ سکتے ہیں تو یہ ممکن نہیں ہے ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں لکھی جا رہی ہے اب قیامت کے دن یہ چیزیں پیش کی جائیں گی جیسے قرآن کریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب انسان کے دن سامنے قیامت کے دن وہ کتاب پیش کی جائے گی تو کہے گا ہائے یہ کیسی کتاب ہے کہ جس کے اندر ہر چیز چھوٹی سے چھوٹی بات لکھ دی گئی یعنی کوئی بھی ہر آپ کا چھوٹے سے چھوٹا نیکی یا برائی جو بھی آپ نے کیا وہ آپ کے سامنے پیش کر دیا جائے گا اور اس کی آپ کو جزا یا سزا دی جائے گی تو یہ نصیحت سے لقمان نے بھی اپنے بیٹوں کو کی اور پھر چوتھی نصیحت یہ کی کہ نماز کو قائم رکھنا اور نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا اور پھر جو تکلیف آئے اس پہ صبر کرنا یہ بالکل صورت الصر کی طرح ہی ہے کہ آپ نے نماز پڑھنی نماز کو کرنا کیونکہ نماز کے بغیر تو مسلمان مسلمان ہو ہی نہیں سکتا یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایمان میں اور کفر میں جو فرق ہے وہ نماز ہے یعنی جو نماز پڑھے گا وہ ایماندار ہے وہ مسلمان ہے اور جس نے نماز نہیں پڑھی وہ کفر کی طرف چلا گیا اس نے کفر کی روش کو اپنا لیا اسی طرح کی میں اللہ تعالیٰ شاہ فرماتے ہیں کہ نماز پڑھو اور مشرقین میں سے نہ ہو جانا نماز نہ پڑھنا مشرقین کا عمل ہے اللہ تعالیٰ شاہ فرماتے ہیں تو یہ تو ممکن ہی نہیں کہ نماز پڑھے بغیر آپ مسلمان رہ سکتے ہیں نصیحت کی کہ نماز کو قائم رکھنا اور پھر اس اسلام کو اس ایمان کو جس اچھی باتوں کو صرف اپنے امپلیمنٹ نہیں کرنا بلکہ لوگوں تک بھی پہنچانا ہے لوگوں کو اچھے کاموں کی نصیحت کرنی ہے اور برے کاموں سے روکنا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے نا کہ جب آپ کسی برائی کو دیکھو تو اپنے ہاتھوں سے اس کو روکو اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو اپنی زبان سے روکو اور اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو دل میں کم از کم اسے برا چاہو جانو اور یہ سب سے کمزور ترین ایمان کا درجہ ہے کہ آپ اس کو برائی کو اپنے دل میں برا جانتے ہو تو یہ وہ عمل ہے کہ جو آپ نے کرنا جیسا سرۃ الرسل میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا پھر آپ نے نیکی کا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے میں بھی ہے تو اور یاد آگے ارشاد فرمائے کہ تم بہترین امت ہو جو نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائیوں سے منع کرتے ہو تو یہ سیدنا الرکمان نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی کہ نماز کو قائم رکھنا نیکی کا حکم دینا برائی سے منع کرنا اور پھر اس عمل کی وجہ سے انڈرسٹنڈ ہے کہ آپ کی زندگی کے اندر تکلیفیں آئیں گی اور ان تکلیفوں پہ آپ نے صبر بھی کرنا ہے یہ تو ہوتا نہیں ہے کہ معاشرے کے اندر آپ جو ہے نا وہ نیکی کا حکم دیں لوگ آپ کو جو ہے نا گلے میں ہاتھ جب نیکی کا عمل حکم دیتے ہیں تو شاید لوگ برائی اتنا نہیں مانتے لیکن جو ہے نا وہ پتھر بھی ماریں گے جوتیاں بھی ماریں گے گھروں سے بھی نکالیں گے سب کچھ ہوگا یعنی تو پھر وہ معاملہ جو تکلیف آئے گی پھر اس پہ آپ نے صبر کرنا ہے پھر جو پانچویں نصیحت کی وہ یہ تھی کہ آپ نے رفتار میں روی اختیار کرنی ہے اور اپنی آواز کو پست رکھیں کی بلند آواز جو ہے وہ گدے کی آواز ہے بدترین آواز جو ہے وہ گدھے کی آواز ہے ایسے چیخنا چلانا نہیں ہے ایسے جو چیخا چلانا جو اس چیز کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے آواز کو بلا کسی وجہ کے بلند رکھنا چیخنے جو ہے شور شرابہ کرنا تو یہ جو گدے کی آواز سی آواز کو بدترین آواز کا ایک اور پہلے کی ایک نصیحت ہے جو میں سکپ کر کے اس کو میں بھی بیان کر دیتا ہوں اور پھر فرمایا کہ زمین پر اطراع کے مت چلو تکبر نہ کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو اور شیفی قوروں کو اللہ سما تعالیٰ پسند نہیں فرماتا اب یہ جو شیخی کالین کہ اپنے شو آف نہ کرو آپ کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نوم نعمت دے دی اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی دے دی شو آف کرنا اس کو ترانا لوگوں میں بڑھ چڑھ کے اپنی بڑائیاں پیش کرنا اس چیز کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا اور پھر تکبر کرنا تکبر کے بارے میں تو رسول اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اگر کسی شخص کے دل کے دل میں رائی کے دانے پر برابر بھی تکبر ہوا تو وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا اب صحابہ کے یار رسول اللہ ہمارا پاس کا دل کرتا کہ ہم اچھے کپڑے پہنے اچھے جوتے پہنے تو کیا تکبر ہے تو رسول اللہ علیہ وسلم نے شادی نہیں یہ تکبر نہیں ہے حق بات جاننے کے بعد اس سے منہ مو موڑ لینا یہ تکبر ہے اور کسی کو اپنے سے کم تر سمجھنا یہ تکبر ہے تو یہ تکبر ایسے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے یہ وہ نصیحتیں تھیں جو سیدنا لکمان نے اپنے بچوں کو کی دیو. جو ایکچول نصیحتیں ہیں ہم اپنے معاشرے کے اندر تو بہت ساری ایسی فیبرکیٹڈ باتیں ہیں جو ان کے ساتھ منسوب کی جاتی ہیں بعض کا ایسی باتیں منسوب کی جاتی ہیں کہ ان کی شان میں مستعفی کی جاتی ہے تو یہ باتیں لیکن ایکچول جو بات ہے وہ وہی ہے جو اللہ سمانا تعالیٰ نے قرآن کریم میں عصرۃ الرکمان کے اندر آئٹ نمبر 12 سے آلموسٹ آئٹ نمبر نائنٹین تک ارشاد فرمائی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات کو سمجھنے اس پہ عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق فرمائے آمین یا رب العالمین